میرا ایک چیلنج ہے تمام کاہنوں کے لیے، تمام مومنین کے نام، جہاں جہاں بھی میں نے کام کیا، جن کاہنوں کے ساتھ میں نے کام کیا یا پھر جن مومنین کے ساتھ میں نے کام کیا ہے، میری چرچ کے ساتھ ایفیلیشن گزشتہ قریباً 25 سال کی ہے، تو ان 25 سالوں میں جہاں جہاں بھی میں نے کام کیا، کاہن یا کوئی فیملی، جو ذمہ دار کاہن ہے، جو ذمہ دار فیملی ہے، وہ اگر میرے بارے میں کسی بھی فورم پر یہ گواہی دے دے کہ فادر نوید گن پوائنٹ پر ریپ کرنے کا مجرم ہے، ہم نے اس میں یہ چیز دیکھی ہے، تو میں خود کو پیش کرتا ہوں کہ میں اپنا یہ جو پاک کاہنانہ لباس ہے، یہ میں اپنے کیتھیڈرل میں التار کے سامنے اتاروں گا، خود اتار کے اپنے گھر چلا جاؤں گا، کہ اگر میرے علاقے کے لوگ یا میرے کاہن بھائی میرے بارے میں ایسی پرسیپشن رکھتے ہیں یا وہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ ایسا میں کر سکتا ہوں، تو پھر مجھے پاک خدمت کرنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہے۔